خبر شامل کرتے ہیں ڈاریانوالہ سے۔ نمائندہ مشرق اللہ مشتبہ کمبو کے مطابق گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول ڈاریانوالہ میں احساس کفالت پروگرام کے تحت امدادی رقوم کی تقسیم کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا ہے۔ امدادی رقوم کی تقسیم کے لیے بنائے گئے سینٹرز میں محکمہ مال، محکمہ تعلیم اور ٹاؤن کمیٹی کے افسران سمیت پولیس اور رینجرز کے جوان ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں، جبکہ سینٹرز میں کرونا وائرس کے ممکنہ پھیلاؤ کے پیش نظر بہترین حفاظتی اقدامات اختیار کیے جا رہے ہیں۔ اس موقع پر نائب تحصیلدار خالد محمود نے سٹی پریس کلب ڈاریانوالہ سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ پہلے مرحلے میں 7400 سے زائد مستحق افراد میں امدادی رقوم تقسیم کی جائے گی۔ امدادی رقوم کی تقسیم کے لیے تحصیل میں دو سینٹرز بنائے گئے ہیں جن پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات ہوں گے۔